بسم الله الرحمن الرحیم نحمده و نصلی علی رسوله الکریم اما بعد، ایک سوال یہ ہے کہ ریڈ بل پینا جائز ہے یا نہیں؟ جواب یہ ہے کہ SHA یہ حلال کی تصدیق کا معتمد ادارہ ہے۔ اس کی معلومات کے مطابق ریڈ بل کا اوریجنل فلیور حلال ہے، علماء نے فتاوی میں یہی لکھا ہے۔ بقیہ جو فلیورز ہے اس کے بارے میں جب تک معلومات اور تحقیقات مکمل نہ ہو جائے کوئی حکم حلال یا حرام ہونے کا نہیں لگایا جا سکتا۔ البتہ بحیثیت مسلمان ہونے کے کھانے پینے کی جتنی چیزیں ہیں اس بارے میں جب تک شریعت کا حکم صراحت کے ساتھ ہمارے سامنے موجود نہ ہو ایسی چیزوں کے استعمال کرنے سے احتیاط برتنا ہی بہتر ہے، چونکہ یقینی دلیل اور ظن غالب ہمارے پاس نہیں ہیں اس لیے اس کو حرام بھی نہیں کہا جا سکتا۔ اور بھی بہت سارے مشروبات ہیں جو مقوی اعضاء ہے، جیسے کھجور کی نبیز ہے، شہد ہے، اسی طرح دودھ ہے، ان کو استعمال کریں، بدن میں طاقت اور قوت اس کے استعمال سے حاصل ہو جائے گی اور اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر طاقت رکھا ہے، اس لیے ان حلال چیزوں کو استعمال کریں۔ ریڈ بل چونکہ ابھی تک اس کے بارے میں مکمل معلومات اور تحقیقات سامنے نہیں آئی ہے اس لیے احتیاط کرنا ہی بہتر ہے، لیکن جو میں نے شروع میں بات بتائی کہ SANHA حلال کی تصدیق کا معتمد ادارہ ہے، انہوں نے ریڈ بل کا جو اوریجنل فلیور ہے اس کے استعمال کے سلسلے میں علماء نے دیکھا کہ انہوں نے اس میں ایسی کوئی حرام چیز کے بارے میں ذکر نہیں کیا ہے، اس لیے علماء نے اس کے حلال ہونے کا فتویٰ دیا ہے۔ اللہ ہمیں صحیح سمجھ کی اور ایسی چیزوں میں خاص طور پر احتیاط برتنے کی اور عمل کی توفیق مرحمت فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔